آج کس قدر حسین جو کہہ گئے معین نبی کہ دین کی پناہ حسین ہے میرا بادشاہ سارے مل کر جن جس کا بادشاہ ہے بات اس سے ہے بھائی ماشاءاللہ عمران بھائی آپ بھی شامل ہو جائیں اور مل کر پڑھ لیں میرا بادشاہ حسین ہے Yeah.
سرداد ندا دست در دست يزيد حقا کے بنا لا الہ استو حسین.